अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड। आज 25 जनवरी बरोज एतवार, दिन के तकरीबन 2:30 बजे का वक्त है। रात 2 बजे मैंने एक वीलॉग किया जिसमें आपको बताया था कि अब से कुछ देर पहले सुहेल अफरीदी जो पेशावर रीजन के दौरे पर निकले थे स्ट्रीट मूवमेंट के लिए, वो वापस रवाना हुए। यानी आप अंदाजा करें कि रात तकरीबन 2 बजे तक सुहेल अफरीदी पेशावर नौशहरा मर्दान की सड़कों पर थे। आज दिन का आगाज हुआ तो 12 बजे के करीब खबर आ गई कि सुहेल अफरीदी एक रोजा दौरे पर सवात पहुंच गए। नहीं, गैर मामूली बात है। 2 बजे वो अगर स्ट्रीट मूवमेंट उन्होंने खत्म की, 3-4 बजे फजर के टाइम वो सीएम हाउस पहुंचे होंगे। थोड़ी सी नींद उन्होंने की और दोबारा उठ के जो है वो सवात निकल पड़े। वहां से होते हुए वो जो है वो गए कमिश्नर हाउस सवात, और अब वो सवात रीजन के दौरे पर है। यानी 5वां फेज जो है, बात करने का मकसद ये है, स्ट्रीट मूवमेंट का शुरू हो चुका है। ये बड़ी अहम चीज है। एक तो इस हवाले से बात करनी है कि इस वक्त टसल क्या चल रही है, एस्टैब्लिशमेंट कह ले, साथ ही वफाकी हुकूमत, यानी इस वक्त क्या चल रहा है। खास तौर पर यह तिराक के ऑपरेशन के हवाले से एक बड़ी गैर मामूली पेशरफ्त हुई। दूसरे नंबर पे छोड़ दे सारी चीजों को, खित्ता आप तो चले गए ना पीस बोर्ड के अंदर। अब ट्रंप किसी वक्त भी मुक्कर जाए, आपकी ताकत ही नहीं है। यानी पाकिस्तान की जितने भी इस गए हैं कि भाई नतनयाहू मुक्कर गया है या नतनयाहू को एक्सेप्ट ना हुई अगर कोई बात और ट्रंप मुक्कर गया, तो आप तो कुछ नहीं कह सकते कि भाई आपने ये बात की थी या आपने ये बात नहीं की थी। ईरान किसी वक्त भी जंग छिड़ सकती है, यह खबर आ गई है। अमेरिका के 6000 के करीब फौजी इस वक्त आगे बढ़ रहे हैं। तो इस सवाल से भी हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फीडबैक जरूर दें। सुहेल अफरीदी इस वक्त कहां पहुंचे हुए? ताजा तरीन जो खबर है वो आ चुकी है कि वो तकरीबन 12:50 पर कमिश्नर हाउस सवात से निकले थे और उनके साथ सूबाई सदर जुनैद अकबर और दीगर जो मुकामी रहनुमा है वो भी मौजूद थे। अभी जो 2:10 की खबर है जो मेरे पास आई है, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मोहम्मद सुहेल खान अफरीदी मंगोरा पहुंचे हैं और वहां उन्होंने एक बड़ा पुरजोश खिताब भी किया है। एक तो उन्होंने अगला लाहेअमल बता दिया कि भाई मैं अडयाला जा रहा हूं और अगर मुलाकातें ना हुई तो फिर किसी कॉल का भी इंतजार नहीं किया जाएगा, फिर खुलकर दमादम मस्त के अंदर होगी। दूसरी चीज क्या है, तकरीबन देखिए 4 साल होने वाले, अप्रैल आपको याद होगा ना 2022, अब जनवरी, अगले 2 महीनों के बाद तकरीबन 4 साल हो जाएंगे। 4 सालों में क्या हुआ? यानी हाँ ठीक है, आइन कानून, जुल्म, बर्बरियत, इलेक्शन, चोरी, फ्रॉड, अदालतें, वकला, सहाफी, बस जो कुछ होना था वो तो हुआ। तरक्की क्या हुई कि इमरान खान दिवालिया करने लगा था मुल्क को, हमने बचा लिया सियासत की कुर्बानी देके। अयाज अमीर साहब बड़ा अच्छा लिखते हैं, आज उनका एक कॉलम आया है, कहते हैं 2 माह में 4 साल हो जाएंगे पीटीआई को फारग किए हुए। 4 साल का अरसा थोड़ा नहीं होता। इन्होंने कुछ करना होता तो कुछ ना कुछ नताइज सामने आ चुके होते, लेकिन यही 4 साल हैं जिनमें आम आदमी का कुचूमर निकाला गया है। ये बातें डेवस में तो पता चलेंगी नहीं। फुर्सत हो तो जानने की कोशिश करें कि अवाम उन्नास के साथ हो क्या रहा है, बेरोजगारी की हालत क्या है। सच्ची बात है, 4 सालों में जो गरीब थे वो गरीब से गरीब क्या, वो अभी चंद दिन पहले मैंने एक रिपोर्ट आपके सामने रखी थी ना कि पाकिस्तान में 24% लोग वो हैं, अगर वो दोपहर का खाना उन्हें नसीब हो जाए, उन्हें इस बात का यकीन नहीं होता कि रात को उन्हें खाना मिलेगा या नहीं मिलेगा। एक तो होता है ना चॉइस कि भाई भिंडी खा लिया, टिंडे खा लें, दोपहर को चिकन खा लिया, रात को क्या खाएं। एक तो चॉइस की बात है ना भाई, पूछे कि रात को क्या पकना चाहिए, ये क्या भाई पता ही नहीं आपको। और एक और रिपोर्ट आपके सामने रखी थी जिसमें बताया गया था कि पहले कम से कम लोग महीने में 4 अंडे, एवरेज के हिसाब से हर पाकिस्तानी महीने में 4 अंडे खा लिया करता था एवरेज। अब 2 अंडे भी नहीं, 2 अढ़ाई अंडे भी एवरेज की बात की जाए तो
تو یہ تو لوگوں کی حالت ہو گئی ہے، کچھ بھی نہیں۔ بہرحال تیراک کے آپریشن کے حوالے سے خبریں چلی کہ آپریشن شروع ہے، پھر کچھ ویڈیوز بھی آئے، ویژولز آئے، عالمی میڈیا بھی اس پر بولا، تیراک کے اندر انخلا، اور سہیل افریدی بھی وہاں پہ 2 دفعہ پہنچے، ان کی کابینہ کے لوگ بھی پہنچے۔ پھر بڑی عجیب و غریب ویڈیوز آئیں جس کے اندر برف باری ہے، گاڑیاں، لوگ پھنسے ہوئے ہیں۔ اچھا، جب یہ پریشر بڑھا نا، واقعی حکومت سے تردید آ گئی، انہوں نے کہا یہ کیا ڈرامے بازی ہو رہی ہے، بدنام کیا جا رہا ہے فورسز کو، آپریشن تو کوئی نہیں ہو رہا، وہ تو پرانا جو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہے وہ تو ہوتے ہی رہتے ہیں، اور تیراک کے لوگوں کو بھی شکایت ہے کہ یہاں پہ شرپ پسند عناصر ہے، تو کوئی آپریشن نہیں ہو رہا، لوگ تو ویسے ہی روٹین میٹر ہے، سردیوں کے اندر برف باری ہوتی ہے، وہاں پہ رہنا مشکل ہوتا ہے، تو بھائی لوگ انخلا کرتے ہیں۔ جبکہ سہیل افریدی کا موقف یہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ مجھے دھمکی دی گئی کہ تم ایپکس کمیٹی کی میٹنگ بلاؤ اور اس کے اندر تم آپریشن کی منظوری دو۔ سہیل افریدی کہتے ہیں میں نے انکار کر دیا، میں نے کہا نہیں، پہلے بھی 20 سے زائد آپریشن ہو چکے ہیں، اس کا آؤٹ کم کیا نکلا؟ میرے ذاتی خاندان کے وہ کہتے ہیں 11 لوگ شہید ہو گئے اور خبریں چلائی گئی 11 دہشت گرد مارے گئے۔ تو بہرحال یہ ایک چل رہا ہے، یعنی جب وہ اس طرح کے انسانیت سوز مناظر آئے تو حکومت نے کہا بھائی کچھ بھی نہیں ہو رہا، بدنام کیا جا رہا ہے۔ سو بھائی حکومت کہتی ہے بھائی بدنام نہیں کر رہے، یہ لوگ ایسے ہی نہیں کر رہے، تو چیزیں بھائی بہت جسے کہتے ہیں پوائنٹ آف نو ریٹرن، اس طرف جو ہے وہ معاملات ہیں۔ اچھا، شہباز شریف کی سن لیں، وہ جیسے وہ انصار عباسی صاحب کہہ رہے تھے میں نے خبر دی تھی اب لوگ میرے پیچھے پڑ گئے ہیں، کچھ شر پسند، کہ تم نے کیسی خبر دی، حالانکہ شہباز شریف صاحب نے مجھے بتایا تھا کہ وہ ٹرمپ نے میرے کان میں کہا میرے پسندیدہ فیلڈ مارشل صاحب کا کیا حال ہے۔ بھائی ٹھیک ہے آپ نے خبر دی تھی، ٹرمپ نے کہا بھی ہوگا، لیکن لوگ اتنے بیوقوف تو نہیں ہے نا، کان میں گفتگو کرنا شروع کی شہباز شریف نے، ٹرمپ نے کیسے پوچھ لینا تھا؟ ہاں ٹھیک ہے اشارہ ہوا، لیکن گفتگو انیشیٹ شہباز شریف نے کی، لیکن شہباز شریف کہتے نہیں وہ میرے کان میں، شہباز شریف ٹھیک ہے انصار عباسی صاحب، اور پھر کہتے ہیں مجھ پر تنقید بھی نہ کی جائے۔ ٹھیک ہے بھائی، اب ایک اور سن لیں، پہلے تو بتایا گیا نہ کابینہ سے منظوری ہے نہ پارلیمنٹ سے منظوری ہے، یہ جو گئے ہیں بورڈ کے اندر۔ اب رات کو رانا ثناء اللہ نے کہہ دیا نہیں جی وہ کابینہ کی منظوری تھی، اگر تھی تو بتایا جاتا، کسی ایجنڈے میں شامل ہوتی، آخری اجلاس 14 جنوری کو ہوا تھا کابینہ کا۔ اب شہباز شریف نے بھی یو ٹرن لے لیا۔ مرتضیٰ علی شاہ کی لندن سے خبر ہے، وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ غزہ پیس بورڈ میں اس امید کے ساتھ شمولیت کی ہے کہ امن قائم ہوگا۔ وفاقی کابینہ نے پیس بورڈ میں شمولیت کا اختیار دیا تھا، یعنی باقی چیزیں چھوڑ دینا، ان کا بھائی اختیار دیا تھا مجھے، جی پتہ نہیں کب دیا تھا اور کیسا اختیار تھا، اور پھر آپ کو اختیار کس نے دیا تھا؟ بہرحال چھوڑ دیں ساری چیزوں کا۔ اہم چیز یہ ہے، آج ایک خبر آئی ہے، خبر یہ ہے کہ ایران سے کشیدگی کے پیش نظر مشرق وسطیٰ میں امریکہ کی بڑی فوجی پیش قدمی، امریکی بحری بیڑا بحرائے ہند پہنچ گیا۔ سمجھ آ رہی ہے؟ امریکی اخبار کے مطابق امریکہ نے بحری اور فضائی طاقت خطے میں متحرک کر دی ہے، 5700 اضافی اہلکار شامل ہیں، جنگی طیارے بھی موجود ہیں، الحدید ایئر بیس مرکز نگاہ ہے، خطے میں گزشتہ برس جیسی صورتحال کا سامنا ہے، وہ جو جون میں ہوا تھا۔ اچھا، امریکہ نے مشرق وسطیٰ میں اپنی فوجی موجودگی کو نمایاں طور پر مضبوط کرتے ہوئے طیارہ بردار بحری جہاز، جنگی جہازوں، فضائی اثاثوں اور ہزاروں اضافی فوجیوں کی تعیناتی شروع کر دی ہے۔ امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کے مطابق یہ اقدام ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایران میں جاری احتجاجی مظاہروں کے خلاف کریک ڈاؤن کے پس منظر میں ممکنہ فوجی کارروائی کے اشارے دے رہے ہیں، جس سے خطے میں کشیدگی کے خدشات مزید بڑھ گئے ہیں۔ کتنا جائے تیل لینے، یہاں ملک کے اندر لوگوں کے لالے پڑے ہوئے ہیں۔ یہ بہت ساری چیزیں ہیں نا، صرف یہ نہیں کہ آپ ایک ملک کے اندر رہ رہے وہاں پہ جو بھی تباہی بربادی ہو، آپ نے ایکسٹرنل جو چیزیں ہیں اس کو بھی دیکھنا ہوتا ہے، اور کچھ بھی نہ نقصان ہو، یہ جنگ لگ جائے، پیٹرول تو ایسے ہوا کی طرح اوپر جائے گا، ہماری تو حیثیت ہی نہیں ہے، ہم تو اربوں روپے، کل یہ خبر پڑھ رہا تھا کوئی 900 ارب کے قریب پیٹرولیم لیوی کی مد میں لوگوں سے نچوڑ چکے ہیں، اور کہا گیا تھا وہ جو پیٹرولیم لیوی ہے نا اس سے بلوچستان میں ترقی ہوگی، لیکن بلوچستان میں تو کوئی رپورٹ نہیں ہوا، کوئی سڑک بھی بنی ہو۔ اگر آپ کو کچھ نظر آیا تو ضرور بتائیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔